السلام علیکم جی، یہ جو ورائٹی انار کی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے سندورا ریڈ۔ یہ تقریباً میرے سروے کے مطابق کسی کے پاس یہ ورائٹی نہیں ہے، یہ اللہ کے فضل سے ہمارے پاس ورائٹی آئی ہے۔ یہ سندورا کی ایک اسپیشل قسم ہے، یہ ہمارے باغ میں پہلا پھل لیے ہوئے، نیکسٹ جو پھل اٹھائے گی اس میں بھرپور فروٹ آئے گا۔ تو اس ورائٹی کو میں بہت لائک کرتا ہوں، جو بھی دوست انار کے خواہش رکھتے ہیں کاشت کرنے کے تو سندورا کی یہ ورائٹی لگائیں۔ جو وائٹ سندورا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سندورا نہیں ہے، کیونکہ سندورا کی بہت ساری قسمیں ہیں لیکن جو وائٹ ہے اس کو بھی سندورا کہتے ہیں، لیکن وہ وائٹ سندورا نہیں، وہ علی پور کی ورائٹی ہے۔ ہمارے پاس یہ جو ورائٹی ہے سندورا ریڈ کے نام سے ہم اسے پکارتے ہیں، کندھاری ٹائپ انار ہوتا ہے، اس کی جو شیپ ہے بالکل کندھاری انار کی طرح ہوتی ہے، اور اس میں جو پھل آتا ہے وہ اس پھل کی جلد وہ سخت ہوتی ہے، جو فروٹ فلائی کے جو نقصان سے بھی کافی محفوظ رہتی ہے۔ تو اس طرح میں اس ورائٹی کو ہر طرح سے پسند کرتا ہوں، کیونکہ اس ورائٹی میں سب سے بڑی خاص بات جو ہے وہ ہے اس کی پھل کی بنا